تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ جانور اور پرندے دوسرے جانوروں اور پرندوں کے ساتھ منظم طور پر مل کر رہتے اور کام کاج کرتے ہیں۔ ارشاد ربانی ہے، اور زمین پر چلنے والا کوئی جانور اور اپنے دونوں پروں سے اڑنے والا کوئی پرندہ ایسا نہیں جو تمہاری طرح الگ امت نہ ہو۔ جدید سائنسی تحقیق سے مختلف اقسام کے پرندوں کی نقل و حرکت کے متعلق ان کی پروگرامنگ کے انکشاف ہوئے ہیں اور اس پروگرامنگ کی قطعیت کا بھی پتہ چلا ہے۔ پرندوں کی اڑان کے بارے میں قرآن مجید میں ارشاد ہوا ہے، کیا انہوں نے پرندوں کی طرف نہیں دیکھا جو آسمانی فضا میں مسخر تابع فرمان ہیں؟ اللہ کے سوا نہیں فضا میں کوئی نہیں تھام رہا، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ ناظرین، یہی پیغام ایک اور آیت میں بھی دہرایا گیا ہے، کیا انہوں نے اپنے اوپر پرندے نہیں دیکھے، پر پھیلاتے اور سکڑتے ہوئے؟ انہیں اللہ رحمان کے سوا کوئی نہیں تھامتا، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ ناظرین، عربی لفظ امسکا کا لغوی معنی ہے تھامنا، گرفت میں لینا، پکڑنا، دبوچنا۔ اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے پرندے کو تھامتا ہے۔ اس آیت کی روح سے کارخانہ قدرت میں پرندوں کے عمل میں اللہ تعالیٰ پر ان کے مکمل انحصار پر زور دیا گیا ہے۔ ناظرین، پرندوں کی جینیاتی کوڈ میں موجود ان کی نقل و حرکت کے متعلق پروگرام میں سے یہ معلوم ہو سکتا ہے کہ بہت چھوٹے پرندے طویل اور پیچیدہ سفر بھی کسی تجربہ اور رہنمائی کے بغیر کس طرح کر لیتے ہیں، اور وہ روانگی مقام پر ٹھیک مقررہ تاریخ کو واپس پہنچ جاتے ہیں۔ پروفیسر ہمبرگر نے اپنی کتاب پاور اینڈ فریجلٹی میں مٹن برڈ کی مثال پیش کی ہے۔ یہ پرندہ بحر الکاہل میں پایا جاتا ہے۔ 15,000 میل کا سفر انگریزی ہند سے 8 کی شکل میں طے کرتا ہے، اور اس میں 6 ماہ لگتے ہیں اور واپس اسی جگہ پہنچ جاتا ہے جہاں سے اپنی پرواز شروع کرتا ہے۔ اگر اسے کبھی 6 ماہ سے زائد عرصہ لگ جائے تو زیادہ سے زیادہ 1 ہفتے کی تاخیر ہوتی ہے۔ اس قسم کے سفر کے لیے مطلوب انتہائی پیچیدہ نوعیت کی ہدایت اس پرندے کے اعصابی خلیات میں محفوظ ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ یقیناً طے شدہ پروگرام کے مطابق ہے، تو کیا اس سے روز روشن کی طرح واضح نہیں ہو جاتا کہ اس حیرت انگیز پروگرام کا کوئی پروگرام بھی ہے؟